مشرق نیوز کے ناظرین آداب۔ دن بھر کی اہم خبریں۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں وزراء اور ممبران پارلیمنٹ نے لگائی جھاڑو۔ بی جے پی جنرل سیکرٹری رام مادھو کا بیان، وادی کشمیر میں مسلم علاقوں میں دوبارہ بسائے جائیں گے ہندو۔ سلمان خورشید کو موب لنچنگ کی یاد آئی، چھوٹے شہروں اور گاؤں میں خوف کا ماحول بتایا۔ دلی کی ربر فیکٹری میں بھیانک آگ، دو خواتین سمیت چار کی موت۔ مسلم طلبہ سے جے شری رام کا نعرہ لگوائے جانے سے حکومت اتر پردیش کا انکار۔ خبریں تفصیل سے۔ لوک سبھا اسپیکر اوم برلا کی قیادت میں پارلیمنٹ ہاتا میں دو روزہ صفائی مہم شروع کی گئی۔ اس کے تحت منعقد پروگرام میں وزیر دفاع راجناتھ سنگھ، وزیر صحت ڈاکٹر ہرش وردھن، وزیر مملکت برائے مالیات انوراگ ٹھاکر سمیت کئی وزراء اور ایم پی ہیما مالنی، سشیل کمار سنگھ نے جھاڑو لگائے۔ اس موقع پہ اوم برلا نے کہا کہ ملک کے عوام کی نمائندگی کرنے والے ممبران پارلیمنٹ عام لوگوں تک صفائی کی مہم لے جائیں گے۔ ہم سبھی ماننیہ سانسد مل کر اس سنکلپ کے ساتھ اس دیش کو سوچ بنانا ہم سب کا دائتو ہے۔ اس سوچ کے ساتھ پریاورن کے روپ میں بی جے پی کے جنرل سیکرٹری رام مادھو نے کہا کہ وادی کشمیر میں مسلم کی اکثریتی علاقوں میں دوبارہ ہندوؤں کو بسایا جائے گا۔ حکومت مہاجرین ہندوؤں کی آبادکاری کی تیاری کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس تجویز کو اعلی کمان کی منظوری مل چکی ہے۔ کانگریس کے سینئر لیڈر سلمان خورشید نے موب لنچنگ کے بڑھ رہے واقعات پر اندیشے کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے میڈیا سے کہا، چھوٹے شہروں اور گاؤں میں موب لنچنگ سے خوف کا ماحول ہے۔ ملک کے ہر لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ اس ڈر کو ختم کرنے میں تعاون کریں۔ دلی کے علاقے میں جہاں ہم رہ رہے ہیں یا کام کرتے ہیں، ڈر کا ماحول ہے۔ اس واقعات کے پیچھے سازش کے ساتھ تنگ نظر سوچ کام کرتی ہے۔ وہیں موب لنچنگ کے واقعات پر اتر پردیش کی بی ایس پی سربراہ مایاوتی نے کہا کہ اسے روکنے کے لیے مرکزی اور ریاستی حکومتیں سنجیدہ نہیں ہیں۔ وہ کس جانب جائے گی اور کس جانب اس کو لے جانا چاہیے، یہ شاید ممکن ہوگا۔ دلی میں جھلمل انڈسٹریل ایریا میں واقع ایک ربر فیکٹری میں بھیانک آگ لگنے سے دو خواتین سمیت چار کی موت ہو گئی۔ فائر بریگیڈ کے 26 گاڑیوں نے بڑی مشکل سے آگ پر قابو پایا۔ آگ لگنے کی وجہ کا پتہ نہیں لگا ہے۔ فائر بریگیڈ کے افسر نے کہا، جانچ کی جا رہی ہے۔ فیکٹری میں ربر کی مصنوعات بنائی جاتی تھی۔ طلبہ سے زبردستی جیا شری رام کے نعرے لگوائے جانے کے بعد سے یو پی کے حکومت اہلکار نے کہا، یوگی سرکار کی امیج خراب کرنے کی یہ خبر غلط ڈھنگ سے پھیلائی گئی ہے۔ چیف سیکرٹری انفارمیشن اونیش اوستھی نے اعتراف کیا، جھگڑا اس وقت شروع ہوا جب بچے کرکٹ کھیل رہے تھے، لیکن زبردستی نعرے لگوانے سے انکار کر دیا۔ حالات بگاڑنے کے لیے خبر غلط پھیلائی گئی ہے۔ اکرام کیا، شفقتیں فرمائیں، محبتیں دی اور یہ ارشاد فرمایا کہ مجلس علماء اسلام کی میٹنگ بلا کر ہمارے تقاضے اور ہم نے جو باتیں عرض کی ہیں ان تمام باتوں کو اس مجلس میں رکھ کر پھر متفقہ طور پر کوئی رائے لے کر وہ ہمیں بتائیں گے انشاءاللہ۔ لیکن میں پر امید ہوں کہ ایک دو دنوں میں کوئی مثبت بات سامنے آئے گی، تاکہ عید الاضحیٰ کے ایک خاص موقع پر جانوروں کی آمد و رفت میں
मॉब लिंचिंग जैसी घिनौनी हरकत न हो सके, इसको रोकने के लिए हम सब एक साथ चलना चाहते हैं। कोलकाता में कई मसलक के उलमाए कराम की मॉब लिंचिंग और ईद उज़ुहा के मौके पर अमन और सलामती कायम रखने के पेश नजर एक इज्तिमाई मीटिंग हुई। बंगाल की मिल्ली तारीख में पहली बार अपने मसलक के इख्तलाफात को नजरअंदाज करके तमाम मसलक के लोगों ने एक साथ एक ही मस्जिद में नमाज भी अदा की। मौलाना अबू तालिब रहमानी और कारी फजल रहमान ने दरख्वास्त की कि हम सभी मसलक के इख्तलाफात को भुलाकर मजलिस उलमाए इस्लाम के जनरल सेक्रेटरी मौलाना शाहिदुल कादरी ने यकीन दहानी कराई कि आपस में लाह अमल तय करके इस कार्य खैर को आगे बढ़ाया जाएगा। हम लोग हजरत कारी फजल रहमान साहब और हजरत मौलाना कारी रहमान साहब के शुक्रगुजार हैं कि वो अपनी पूरी टीम के साथ एक वक्त की शक्ल में जामे मस्जिद धानकिटी मटिया बुरुज कलकत्ता तशरीफ लाए। हम लोग मजलिस उलमाए इस्लाम की तरफ से उनकी आमद पर हम लोग खुश आमदीद कहते हैं और मुशर्रत की बात है कि मुश्तरका मसाइल में उन लोगों ने जो आवाज़ उठाई हम लोग इंशाल्लाह। वादी कश्मीर में योम शोहदा के मौके पर मुनक्कदा प्रोग्राम में मेंबर पार्लियामेंट और साबिक वजीर आला फारूक अब्दुल्ला ने रियासत के लिए कुर्बानी देने वाले शहीदों को खराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि उन लोगों की कुर्बानियों को हमेशा याद किया जाएगा। इस मौके पर रियासत के गवर्नर और बीजेपी के सरकर्दा लीडरों को मधु किया गया था, लेकिन इन लोगों ने शिरकत नहीं की। योम शोहदा के मौके पर मुख्तलिफ तंजीमों ने मुकम्मल बंद का ऐलान किया, जिससे वादी में आम जिंदगी मफलूज रही। बीजेपी के लोगों ने क्लियर कट कहा कि हम इस दिन को नहीं मनाते, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। ये सबके शहीद हैं, इन्होंने पूरी रियासत के लिए कुर्बानी दी है। आज बस इतना ही। मशरिक न्यूज़ के नाज़रीन शब्बा खैर।